एपिसोड 14। दूसरी सुबह दावर ने अब्दुल की अदाकाराना सलाहियतों से फ़ायदा उठाने का प्लान बनाया। फिल्म वालों के साथ रह रहकर अब्दुल में खुद भी अदाकारी की सलाहियतें पैदा हो गई थी। उसने अब्दुल को शहर की एक लाइब्रेरी की तरफ भेज दिया था ताकि वो वहाँ जाकर पुराने अखबारात के जरिए करमचंद और उसके साथियों के मुतालिक मालूमात हासिल कर सके। उसका अंदाज़ा था कि मकामी अखबारात में करमचंद और उसके साथियों के बारे में खबरें ज़रूर शाया होती रहती होंगी, क्योंकि उन लोगों ने इस शहर में पूरी तरह अपने हाथ पांव फैला रखे थे। लाइब्रेरी जाने के लिए अब्दुल ने अपने हुलिये में भी तब्दीली कर ली थी। वो ना जाने पूना के किस बाजार से अपने लिए एक अदद पुरानी शेरवानी और पजामा ले आया था। उस लिबास को पहनकर वो एक मखबूतुल हवास आदमी दिखाई दे रहा था, जिसने अपनी जिंदगी ही किताबों के लिए वक्फ कर रखी हो। दावर उसको इस हुलिये में देखकर मुस्कुराए बगैर न रह सका। मैं समझता हूँ कि अपन इस लिबास में कोई प्रोफेसर मालूम होता हूँ। अब्दुल ने सलीस उर्दू बोलने की कोशिश की। खुदा के वास्ते तुम अपनी जुबान बंद ही रखना, ये आधी लखनवी और आधी बम्बैया जुबान नहीं चलेगी। समझ गया बॉस, अपन अपनी जुबान बंद ही रखेगा। अब्दुल उसी वक्त किसी लाइब्रेरी की तलाश में चला गया, जबकि दावर अपने कमरे में ही रह गया। वो खुद भी लाइब्रेरी की तरफ निकल जाता, लेकिन उसे मालूम था कि उसके फोन ने करमचंद और उसके साथियों में खलबली मचा दी होगी। वो लोग पागलों की तरह पूरे शहर में उसको तलाश करते फिर रहे होंगे। वो ये भी जानता था कि उन लोगों का रुख शहर के होटलों की तरफ भी होगा। वो होटलों में आकर ये मालूम करेंगे कि हाल में आने वाले मुसाफिर कौन कौन से हैं और उनके नाम क्या हैं, उनके हुलिये क्या हैं। लेकिन दावर को फिलहाल उनकी परवाह नहीं थी। उसने इसी शहर में एक ऐसा मकान देख लिया था जहां वो और अब्दुल बड़ी आसानी के साथ कुछ दिनों के लिए छुपे रह सकते थे। ये मकान आसिफ ज़्यादा मशहूर था। ये सूरत रोड पर था। कमज़ोर अकीदे के लोग उस तरफ से गुजरते हुए भी खौफ महसूस किया करते थे। लेकिन इस मकान के बारे में ये रिवायत थी कि किसी ज़माने में यहाँ 2 आदमियों का खून हो गया था और उनकी रूहें अभी तक उसी मकान में ही चकराती फिर रही थी। लेकिन दावर को ऐसी बातों की कोई परवाह नहीं थी। वो अपनी जगह खुद एक भूत था। उसने दोपहर का खाना अपने कमरे में मंगवा कर रख लिया था। अब्दुल के आने में देर भी हो सकती थी। उसे करमचंद के करीबी साथियों के नामों और पतों की ज़रूरत थी। वो अपनी कार्रवाई का आगाज़ उन्हीं लोगों से करना चाहता था। उसे ये बात मालूम थी कि उसके साथी भी अच्छे लोग नहीं हो सकते, और ऐसे लोगों के साथ अगर थोड़ी सी सख्ती हो जाए तो क्या नुकसान है। अब्दुल दोपहर के वक्त वापस आया। उसकी हालत बहुत अबतर हो रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे दिन भर फावड़ा चलाता रहा हो। आते ही वो सोफे पर ढेर हो गया। बॉस, अपन को मशीन गन चलाने को दो, तोप हवाले कर दो, लेकिन एक कलम चलाना ना साला अपन के बस का रोग नहीं है। माँ कसम, दिन भर में तख्ता हो गया। कितने दिनों के बाद कुछ लिखने का ट्राई किया। साला अखबार तो अपन उलट कर देखता ही नहीं, लेकिन सिर्फ तुम्हारे लिए साला अखबार का पूरा बंडल हिज्जे करके पढ़ना पड़ गया। चलो, इसी बहाने तुमने कुछ पढ़ लिख तो लिया, लेकिन हुआ क्या? कुछ पता चला? कुछ नहीं बॉस, बहुत कुछ पता चला। वो साला करमचंद तो बड़ा मशहूर आदमी है। अक्खा अखबार वाला जानता उसको। उसका चौकटा छापता है। उसका बड़ा कारोबार है बॉस, ना जाने क्या क्या है। बड़ा बड़ा लोग उसको दावत देता है। उसका साथी लोग भी उसके साथ बहुत मशहूर है। क्या तुमने उसके साथियों के नाम पते ले लिए? लिखे तो नहीं, याद कर लिए। अपन का खोपड़ी स्टॉक मार्केट का माफिक है। दुनिया भर का बात याद रहता है अपन को। उसके एक खास साथी का नाम मनोहर लाल है। वो साला स्टार क्लब और होटल का मालिक है। दूसरा आनंद लाल है। ये साला एक्सपोर्ट का काम करता है। और तीसरा प्रकाश मेहरा है। ये एक अकाउंटेंट है। ठीक है, हम मनोहर लाल से काम शुरू करेंगे। हमारा पहला निशाना यही होगा, दावर ने कहा। मनोहर लाल के साथ बड़ी गड़बड़ थी। उसने एक रात पहले करमचंद के यहाँ जो खाने खाए थे वो अभी तक हजम नहीं हुए थे। ऐसा लग रहा था जैसे गलती से उसने शीशे चबा लिए हों और वही शीशे उसकी आंतों को काट रहे थे। लेकिन मुश्किल ये थी कि वो खाने करमचंद ने अपने हाथों से तैयार किए थे, इसीलिए उनकी सिर्फ तारीफ लाजमी नहीं थी, बल्कि उन्हें खाना भी ज़रूरी था। उस वक्त रात हो चुकी थी। ये दूसरी रात थी और उसका पेट अभी तक सही नहीं हुआ था। इसके बावजूद वो अपने ही क्लब में मौजूद था। क्लब के मामलात के लिए वो किसी पर भी भरोसा नहीं करता था। हालांकि उसका मैनेजर भी मौजूद था, लेकिन रात 11 बजे के बाद वो चला जाया करता था और मनोहर उस वक्त तक क्लब में बैठा रहता जब तक क्लब में काम करने वाले एक एक करके अपने घरों को रुखसत नहीं हो जाते। सारा हिसाब किताब समेट लेने के बाद वो ज्योति से प्यार भरी बातें करता, फिर खुद भी क्लब बंद करके घर की तरफ रवाना हो जाता। ज्योति उसके क्लब के लिए बहुत अहमियत रखती थी। वो बैक वक्त उस क्लब की रक्कासा भी थी और अकाउंटेंट भी। दिन भर का सारा हिसाब किताब उसी के जिम्मे हुआ करता और रात के वक्त वो पाई पाई का हिसाब देकर और अपना हिस्सा लेकर खुद भी अपने घर की तरफ चल देती। अपने मुआवजे के लिए उसे क्लब में रक्स करना और मनोहर लाल जैसे बेढंग के शख्स के साथ ये प्यार भरी बातें करना होती, और ज्योति के ख्याल में सौदा महंगा नहीं था। उस वक्त क्लब में तकरीबन सन्नाटा छा चुका था।
इक्का दुक्का ग्राहक थे भी तो वापस जाने की तैयारी कर रहे थे। ज्योति लेडीज रूम की तरफ गई थी और मनोहर लाल अपने कमरे में बैठा हुआ नोट गिनने में मसरूफ था। पेट दर्द के बावजूद उसे ये काम करते हुए खुशी महसूस हो रही थी और नोटों की झलक उसके लिए हमेशा से खुशगवार साबित होती आई थी। उसने अपने मोअज़्ज़िज़ ग्राहकों के लिए नकद के अलावा बॉन्ड्स देने की सहूलत भी रखी हुई थी। जिन ग्राहकों के पास नोट नहीं होते थे वो बॉन्ड दे दिया करते थे। वो उस वक्त बॉन्ड्स और नोटों को अलग अलग करके रख रहा था कि कमरे का दरवाजा खुला और ज्योति बौखलाई हुई कमरे में दाखिल हुई। ये लोग। उसने कुछ बताने की कोशिश की लेकिन उससे बोला नहीं जा रहा था। मनोहर ने गर्दन घुमाकर दरवाजे की तरफ देखा। दो कवि हैकल आदमी कमरे में दाखिल हो रहे थे। उन दोनों के अंदाज से बड़ी बेनियाजी जाहिर हो रही थी। उनमें से एक बहुत लंबा चौड़ा और खूबसूरत आदमी था, जबकि दूसरा सेहतमंद होने के बावजूद ऐसे मस्खरे की तरह मालूम हो रहा था जो स्टेज से उतरकर मनोहर के पास आ गया हो। उन दोनों ने गहरे रंग के लिबास पहन रखे थे और दोनों के हाथ जेबों में थे। उन्हें देखकर मनोहर लाल के बदन में खौफ का एक नामालूम सा एहसास बेदार हो गया। उनमें से मस्खरे नुमा शख्स ने अंदर आते ही दरवाजा बंद कर दिया, जबकि दूसरा बड़ी लापरवाही से कदम बढ़ाता हुआ उसकी मेज के पास आकर खड़ा हो गया। ज्योति जल्दी से दीवार से टेक लगाकर खड़ी हो गई। ये दोनों, मेरा मतलब है कि हाँ हाँ, मैं समझ रहा हूँ, ये लोग तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, मनोहर ने कहा। ठीक कहा तुमने। आगे बढ़ने वाले ने अपना एक पैर कुर्सी पर रख दिया। तुम जानते हो कि हम लोग किस इरादे से आए हैं। इस गुफ्तगू के दौरान वो मस्खरा नजर आने वाला शख्स ज्योति के करीब जाकर उसे तसल्ली देने की कोशिश कर रहा था। तुम लोगों ने यहाँ कर गलती की है, तुम शायद यहाँ के हालात नहीं जानते। अगर तुमने अपने दोनों हाथ मेज पे नहीं रखे तो ये गलती होगी, पहला आदमी हो रहा। मनोहर ने जल्दी से अपने दोनों हाथ मेज पर रख दिए। तुम जानते नहीं हो कि तुम लोग किसकी रकम पर डाका डालने के लिए आए हो। हम सब जानते हैं। उस आदमी ने मेज पर रखे हुए नोट और बॉन्ड समेटने शुरू कर दिए। और जानकर इस तरफ आए हैं। नहीं, तुम नहीं जानते। अगर तुम्हें यह मालूम हो जाए ना कि ये दौलत किसकी है तो तुम्हारे होश ठिकाने आ जाए। अभी भी समय है, बाज आ जाओ। उस आदमी ने मनोहर की तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। वो बड़ी मुस्तैदी लेकिन बेनियाजी के साथ अपना काम जारी किए हुआ था। उसने नोटों और बॉन्ड्स के बहुत से बंडल अपनी जेबों में ठूंस लिए। फिर उसने नोटों की एक ऐसी गड्डी की तरफ हाथ बढ़ाया जो 100 के नोटों पर मुश्तमिल थी। ये गड्डी मनोहर लाल ने एक फाइल के नीचे रख दी थी, लेकिन उस शख्स की तेज निगाहों ने उस गड्डी की मौजूदगी को महसूस कर लिया था, इसलिए उसने उस गड्डी की तरफ हाथ बढ़ा दिया। मनोहर लाल ने मुस्तरब होकर गड्डी पर अपना हाथ रख दिया और उसी वक्त उस आदमी ने एक जोरदार घूंसा उसके जबड़े पर रसीद कर दिया। मनोहर लाल का सर एक झटके से कुर्सी की पुष्ट से टकरा गया। उसकी बत्ती से हिल गई। उसके होठों के किनारों से खून बहने लगा। बेवकूफ़ी मत करो, वरना मैं इससे भी बुरा हशर कर सकता हूँ। वो आदमी हो रहा। उसने मेज पर फैले हुए सारे नोट और बॉन्ड्स अपनी जेबों में ठूंस लिए। इस दौरान उसका दूसरा साथी दरवाजे के पास जाकर खड़ा हो गया था। नोटों को जेबों में भर लेने के बाद उस आदमी ने अपनी जेब से पिस्तौल निकाला और उसका रुख मनोहर लाल की तरफ कर दिया। मनोहर की सांसें रुक गई। उसकी हालत देखकर वो आदमी मुस्कुरा दिया। फिर उसने पिस्तौल का रुख तब्दील किया और यके बाद दीगरे 3 गोलियां चला दी। पहली गोली ने कमरे में रखे हुए एक खूबसूरत टेबल लैंप के टुकड़े उड़ा दिए। दूसरी गोली ने एक खूबसूरत शेल्फ का कबाड़ा कर दिया और तीसरी गोली ने मेज के कीमती शीशे को किरची किरची कर दिया। उस कमरे में गोलियों की आवाज़ इस तरह गूंजी जैसे बमों के धमाके हुए हों और आसाप तक चटकने लगे थे। उन आवाज़ों की गूंज खत्म हुई तो सन्नाटा छा गया। लेकिन दहशत मनोहर लाल और ज्योति के लिए थी, जबकि वो दोनों बहुत लापरवाह दिखाई दे रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे वो यहाँ कोई तमाशा दिखाने के लिए आए हों। उनके तमाशे ने मनोहर के दफ्तर का नाश मार दिया था। कीमती गुलदान के परखचे उड़ चुके थे, मेज तबाह हो चुकी थी और शेल्फ टूट चुका था। तुम अपने उस चूहे करमचंद से कह देना कि मैं सिर्फ आज सूद लिए जा रहा हूँ और उसे ये भी बता देना कि दावर ये कहकर गया है कि असल रकम अभी बाकी है। मेरी बात समझ गए? अगर समझ गए तो दोहराओ जिस तरह मैंने कहा है। मनोहर ने किसी तोते की तरह उस शख्स की बात को दोहरा दिया जिसने अपना नाम दावर बताया था। शाबाश, अब हम तुम्हारी इस गुड़िया को अपने साथ लिए जा रहे हैं। थोड़ी देर के बाद इसको वापस कर दिया जाएगा। ज्योति ने बौखला कर मनोहर की तरफ देखा, लेकिन उस वक्त वो खुद बेबस था, इसलिए उसने अपनी निगाहें चुरा ली। आओ चलो, दावर ने ज्योति से कहा। वो अपने खुश होंठों पर जुबान फेरती हुई मनोहर की मेज की तरफ बढ़ी, फिर दरवाजे की तरफ चल दी। दोनों बड़े इत्मीनान के साथ उसे अपने साथ लेकर बाहर चले गए। उनके जाने के बाद भी मनोहर बहुत देर तक सकते के आलम में बैठा रहा। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि करमचंद ही के शहर में कोई शख्स उसके खिलाफ इतनी जुर्रत का मुजाहरा कर सकता है। फ़ोन उसकी मेज पर ही पड़ा था, लेकिन उसकी हिम्मत नहीं पड़ रही थी। हो सकता था कि वो लोग कहीं करीब ही मौजूद हो। मनोहर के लिए यही बेहतर था कि वो उन्हें कुछ दूर जाने का मौका दे। वो लोग ज्योति को भी अपने साथ ही ले गए थे,
نہ جانے اس بیچاری کے ساتھ کیا سلوک ہونے والا تھا۔ لیکن جیوتی اس کی توقع کے خلاف بہت جلد ہی واپس لوٹ آئی۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ کہیں سے دوڑتی ہوئی آ رہی ہو۔ اس کی سانسیں بری طرح پھولی ہوئی تھی۔ ان لوگوں نے مجھے سڑک کے موڑ پر چھوڑ دیا تھا۔ ان کے پاس ایک گاڑی بھی تھی، پریسیڈنٹ۔ وہ گاڑی یقیناً چوری کی ہوگی۔ جیوتی نڈھال ہو کر ایک کرسی پر بیٹھ گئی۔ منوہر نے فون کا ریسیور اٹھایا۔ وہ کرم چند کے گھر کا نمبر ملا رہا تھا۔ ہیلو، اس نے سینڈو کی آواز پہچاننے کے بعد کہا۔ باس سے بات کرنی ہے، میں منوہر لال بول رہا ہوں۔ ہاں میں جانتا ہوں کہ وہ اس سمے سو رہے ہوں گے، لیکن یہ بہت ضروری ہے، انہیں ابھی اٹھا دو۔ ہاں وہ ناراض نہیں ہوں گے۔ اسی رات 2 بجے اس شہر میں ایک اور واقعہ ہوا۔ یہ واقعہ ایک بہت بڑے گودام اور اس سے ملحقہ دفاتر میں پیش آیا تھا۔ یہ گودام اور دفاتر آنند لال کے تھے، جو کرم چند کے لیے امپورٹ ایکسپورٹ کے قانونی نام سے غیر قانونی کام کیا کرتا تھا۔ گودام میں وہ مال بھرا رہتا جس کی قانونی حیثیت تھی، اور گودام سے پیچھے ایک خفیہ گودام میں ناجائز چیزوں کے ڈھیر لگے ہوتے۔ وہ گودام اسمگلنگ کے سامان سے بھرا ہوتا تھا۔ ان میں سب سے اہم غیر ملکی شراب کی بوتلیں تھیں۔ اس گودام میں ایسی ہزارہ بوتلیں رکھی رہتی تھیں۔ یہ شرابیں وقفے سے بھاری قیمت کے عوض پورے شہر میں پھیلا دی جاتی تھی۔ ان گوداموں اور دفاتر کی حفاظت کے لیے آنند لال نے کوئی خاص انتظامات نہیں کیے تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ شہر کے جرائم پیشہ افراد کو معلوم تھا کہ یہ سب کچھ آنند لال کا نہیں بلکہ کرم چند کا ہے، اور کرم چند کے مال کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھنے کی جرت کس میں ہو سکتی تھی۔ اس لیے رات کے وقت صرف ایک ہی چوکیدار سے کام چلایا جا رہا تھا، جس کا نام تلسی تھا۔ وہ ایک سابق فوجی تھا۔ اسے اس بات سے کوئی غرض نہیں تھی کہ ان گوداموں میں کس قسم کا مال بھرا ہوا ہے یا ان کی طرف کوئی آنکھ اٹھا کر دیکھتا ہے یا نہیں۔ اسے بس اپنی ڈیوٹی سے مطلب تھا، اسی لیے وہ رات بھر اپنا فرض ادا کرنے کے لیے پوری مستعدی کے ساتھ گوداموں اور ملحقہ دفاتر کے چکر لگاتا رہتا۔ اس وقت اس کے ہاتھ میں ایک ٹارچ ہوتی اور کمر سے اس کا سروس ریوالور لگا رہتا۔ ویسے اس ریوالور کو استعمال کرنے کی تو نوبت بہت ہی کم پیش آئی تھی۔ ٹارچ بھی وہ بہت کم استعمال کرتا تھا، کیونکہ اس کے قدم ان راستوں سے اچھی طرح آشنا تھے۔ وہ جانتا تھا کہ کیا چیز کہاں پر رکھی ہوئی ہے۔ اس وقت بھی وہ معمول کے مطابق اپنے گشت پر تھا۔ ہر طرف سناٹا طاری تھا۔ اسے اس سناٹے اور اندھیرے سے کبھی خوف محسوس نہیں ہوا۔ وہ اس کے ساتھی بن گئے تھے۔ اس وقت بھی وہ اندھیروں اور سناٹوں سے باتیں کرتا ہوا عمارت کی سیڑھیاں چڑھنے لگا جس عمارت میں دفاتر بنے ہوئے تھے۔ پھر پہلی دفعہ اسے احساس ہوا جیسے وہاں کوئی اور بھی موجود ہو۔ یہ احساس بلا وجہ نہیں ہوا تھا۔ اس کے کان بہت حساس تھے، اور ان حساس کانوں نے ایک آواز سن لی تھی۔ وہ آواز اگرچہ بہت ہلکی تھی، لیکن وہ قسم کھا کر کہہ سکتا تھا کہ وہ کسی کے چلنے کی آواز تھی۔ اس کا دل ڈوبنے لگا۔ بجھی ہوئی ٹارچ اس کے ہاتھ میں لرز کر رہ گئی۔ اس نے اپنے پہلو کو ٹٹولا، اور پھر یہ جان کر سن ہو گیا کہ پہلی بار وہ اپنا ریوالور بھی کوٹری میں بھول آیا تھا۔ اس کے ساتھ ایسا کبھی نہیں ہوا تھا۔ ایسی لاپرواہی اس نے کبھی نہیں کی تھی، لیکن آج اسے چوک ہو گئی تھی۔ اب وہ ریوالور لینے کے لیے اپنی کوٹری کی طرف بھی نہیں جا سکتا تھا۔ پھر اچانک کسی طاقتور ٹارچ کی روشنی اس کے قدموں پر پڑی۔ وہ بوکھلا کر 2 قدم پیچھے ہٹ گیا اور اپنے آپ کو سنبھال نہیں سکا۔ اس کے پیر پھسل گئے اور وہ سیڑھیوں سے نیچے لڑکنے ہی لگا تھا کہ ٹارچ والا دوڑتا ہوا اس کے پاس آیا اور اسے پکڑ لیا۔ اس نے تلسی کو گرنے سے بچا لیا تھا۔ تم ٹھیک تو ہو بابا؟ تلسی کو اس آدمی کی آواز سنائی دی۔ اس کا لہجہ بہت ہی نرم تھا۔ تمہیں چوٹ تو نہیں آئی؟ اس شخص نے اب اپنی ٹارچ بجھا دی تھی، اس لیے تلسی کو اس کا چہرہ دکھائی نہیں دے رہا تھا، لیکن اس کے ہاتھوں کی مضبوط گرفت نے اسے یہ بتا دیا تھا کہ وہ ایک جوان آدمی ہے، جوان اور مضبوط جسم کا آدمی، اور وہ تلسی کو کوئی نقصان بھی نہیں پہنچانا چاہتا۔ کون ہو تم؟ میں ایک چور ہوں، اور میرا ساتھی بھی چور ہے۔ وہ اس سمے تمہارے مالک کی تجوری توڑنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن مالک اپنی تجوری میں کچھ نہیں رکھتا۔ تمہیں نہیں معلوم بابا، تم تو اپنے کام سے کام رکھتے ہو۔ ہم نے معلوم کر لیا ہے کہ تمہارا مالک دن بھر میں اپنی حاصل ہونے والی غیر ملکی شرابوں کی ناجائز آمدنی تجوری میں ہی رکھتا ہے۔ اس تجوری کی رقم دوسرے دن کہیں اور پہنچا دی جاتی ہے۔ یہ تو روز کا معمول ہے، لیکن تمہیں کیا معلوم کہ تمہارا مالک کون سے دھندے کرتا ہے؟ خیر، اب تم یہ بتاؤ کہ تم اس منزل پر آنے کے بعد کیا کرتے ہو؟ میں گشت کرتا ہوں، اس سرے سے لے کر اس سرے تک، اور اس کے بعد اپنی کوٹری میں واپس ہو جاتا ہوں۔ وہاں چلم پی کر پھر باہر نکلتا ہوں۔ اس طرح رات بھر گشت کرتا رہتا ہوں۔ بہت خوب۔ چوروں کی سلطنت میں تم جیسا ایماندار اور فرض شناس آدمی بھی موجود ہے۔ ہم نے تمہارے بارے میں معلومات حاصل کر لی ہے، اس لیے ہم تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچانا چاہتے۔ بس اب آؤ میرے ساتھ۔ تمہارے ساتھ؟ تم مجھے کہاں لے کر جاؤ گے؟ میں بھی تمہارے ساتھ گشت کروں گا جب تک میرا دوسرا ساتھی اپنا کام ختم کر لے گا۔ میں اس سمے تک اس کے پاس نہیں جانا چاہتا، کیونکہ وہ ایک اوندھی کھوپڑی کا آدمی ہے، اسے بگڑتے دیر نہیں لگتی۔ خیر، تم آؤ۔ اس آدمی نے ایک طرف قدم بڑھا دیے۔ تلسی بھی اس کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔
اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، یہ آدمی کس مزاج کا ہے۔ اس نے ایسا چور اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا جو اتنے اطمینان کے ساتھ اپنی کارروائی کرتا ہو۔ وہ دونوں قدم بقدم چلتے رہے۔ پھر اس نے ایک آواز سنی۔ یہ آواز دفتر کے اس کمرے سے آئی تھی جس میں تجوری رکھی رہتی تھی۔ تلسی اس تجوری کے بارے میں صرف اتنا ہی جانتا تھا کہ وہ اس کمرے میں ہے، اس کے علاوہ اسے اور کچھ معلوم نہیں تھا۔ اسے چونکتے دیکھ کر ساتھ چلنے والا چور مسکرا دیا۔ وہ لوگ جہاں چل رہے تھے وہاں روشنی ہو رہی تھی، اور اس روشنی میں تلسی کو اس چور کا چہرہ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ وہ ایک خوبصورت آدمی تھا، بہت ہی مضبوط، جیسے لوہے کو پگھلا کر بنایا گیا ہو۔ اس کی آنکھوں میں چیتے جیسی چمک تھی۔ اس کے باوجود تلسی کو اس سے کوئی خوف محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ تمہارے وچار میں اس تجوری میں کتنی رقم ہوگی؟ تلسی نے چلتے چلتے پوچھا۔ کچھ زیادہ نہیں، یہی کوئی 7-8 ہزار۔ اس نے بڑی لاپرواہی سے جواب دیا۔ کیا صرف 7-8 ہزار کے لیے تم لوگ اتنا بڑا خطرہ مول لے رہے ہو؟ بات رقم کی نہیں، کچھ اور ہے۔ چلو تمہیں اپنے ساتھی کا بھی دیدار کرا دو۔ تلسی نے کچھ کہنے کی کوشش کی لیکن چپ رہا۔ اس شخص نے آگے بڑھ کر کمرے کا دروازہ کھول دیا۔ ایک آدمی اس کمرے میں بھی موجود تھا اور وہ اس دوران میں تجوری کھول چکا تھا اور تجوری میں رکھی ہوئی رقم سمیٹنے میں مصروف تھا۔ وہ بھی اس سے پہلے والے شخص کی طرح لاپرواہ ثابت ہوا تھا۔ اس نے مڑ کر ہی نہیں دیکھا کہ دروازہ کھولنے والے کون ہیں۔ کام ختم ہو گیا عبدل؟ 100% باس، تجوری کھولنے والے نے جواب دیا۔ تمہارے ساتھ بابا کون ہے؟ ویسے اپن کو تو ایک گارڈ دکھتا ہے۔ ہاں، یہ چوکیدار ہے، دوسرے نے بتایا۔ پھر تلسی کی طرف دیکھا۔ بابا، اب ہم لوگوں کا کام ختم ہو گیا ہے اور ہمیں یہاں سے جانا ہے، لیکن جانے سے پہلے تم کو ایک پیغام دینا ہے۔ یہ پیغام تم اپنے مالک آنند لال تک پہنچاؤ گے۔ کیسا پیغام؟ دیکھو، اور تم لوگ جو بھی کر رہے ہو اس کا الزام میرے سر آ جائے گا۔ نہیں، جب تم اپنے مالک کو ہمارا نام بتاؤ گے نا تو وہ سمجھ جائے گا کہ تم ہمیں روک نہیں سکتے تھے۔ تم اپنے مالک سے کہہ دینا کہ وہ اپنے مالک کرم چند سے یہ کہہ دے کہ داور نے کچھ اور منافع حاصل کر لیا ہے، لیکن اصل رقم ابھی بھی باقی ہے۔ کون کرم چند؟ میں تو کسی کرم چند کو نہیں جانتا۔ بات تمہارے جاننے یا نہ جاننے کی نہیں ہے، تم صرف یہ پیغام اپنے مالک کو پہنچا دینا۔ چلو اب پیغام دہراؤ۔ تلسی نے اٹکتے اٹکتے داور کا پیغام لفظ پر لفظ دہرا دیا۔ اس دوران تجوری کھولنے والا عبدل بھی ان دونوں کے پاس آ گیا تھا۔ اس کی پھولی جیبیں یہ بتا رہی تھیں کہ اس نے تجوری میں رکھے ہوئے نوٹ جیبوں میں بھر لیے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب تم اس کمرے میں بند ہو جاؤ اور اس وقت تک باہر نہیں نکلنا جب تک ہم یہاں سے چلے نہیں جائیں، سمجھے؟ تلسی نے کوئی جواب نہیں دیا۔ داور نے اپنے ساتھی کو چلنے کا اشارہ کیا اور اسی وقت ایک گولی سنسناتی ہوئی اس کے سر کے اوپر سے گزر گئی۔ داور نے بڑی مشکلوں سے خود کو بچایا تھا۔ اس نے تلسی کو دھکا دے کر ایک طرف گرایا اور ساتھ ہی خود بھی ایک جانب چھلانگ لگا دی۔ عبدل پہلے ہی خود کو زمین پر گرا چکا تھا۔ اس ایک گولی کے بعد وہاں سناٹا طاری ہو گیا۔ شاید گولی چلانے والا ان کے باہر نکلنے یا ان کی جانب سے کسی رد عمل کا انتظار کر رہا تھا۔ گولی باہر سے چلائی گئی تھی، اس کا مطلب یہ تھا کہ جس نے بھی یہ گولی چلائی تھی وہ اس وقت گودام کے پاس کھڑا تھا اور اس نے کمرے میں روشنی دیکھ کر اور ان تینوں میں سے کسی ایک کو متحرک دیکھ کر گولی چلا دی تھی۔ کچھ دیر خاموشی سے گزر گئی۔ اپن کا تو لیٹے لیٹے تختہ ہو گیا باس، سالہ ایک گولی چلا کر بھول ہی گیا، عبدل بولا۔ لیکن گولی چلانے والا بھولا نہیں تھا۔ عبدل کی بات ابھی ختم ہی ہوئی تھی کہ دوسری گولی کھڑکی کے راستے اندر آئی اور دیوار سے لگ کر اچٹتی ہوئی ایک طرف چلی گئی۔ پھر داور کی سمجھ میں بات آ گئی۔ وہ جو کوئی بھی تھا گودام کے پاس نہیں تھا بلکہ گودام کی چھت پر تھا، کیونکہ دوسری منزل کے کسی کمرے میں بلندی سے نشانہ لیا جا سکتا تھا اور اس کمرے کی روشنی بھی اس کے لیے آسانیاں پیدا کر رہی تھی۔ داور نے اپنا پستول نکال لیا، پھر اس نے ایک کروٹ بدلی اور کمرے کے بلب کو اڑا دیا۔ بلب کی کرچیاں بکھر گئیں، کمرے میں اندھیرا ہو گیا۔ اندھیرا ہوتے داور پیٹ کے بل رینگتا ہوا اس کمرے سے باہر آ گیا۔ اس نے اپنے عقب میں تلسی اور عبدل کی آوازیں بھی سنی۔ تلسی خوف سے کانپ رہا تھا جبکہ عبدل اسے اوندھی سیدھی تسلیاں دیے جا رہا تھا۔ داور کو نیچے نہیں جانا تھا، وہ اسی منزل پر کسی اور کمرے کی تلاش میں تھا۔ کمرے سے باہر آ کر وہ کھڑا ہو گیا۔ اس نے کوریڈور میں دوڑ لگا دی۔ پہلا کمرہ بند ملا، دوسرا بھی بند تھا، جبکہ تیسرے کمرے کا دروازہ کھلا تھا۔ وہ پھرتی سے اس کمرے میں داخل ہو گیا۔ کمرے کی کھڑکی بھی گودام کی طرف کھلتی تھی۔ کھڑکی کو دیکھ کر اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ گولی چلانے والا شخص بے وقوف معلوم ہوتا تھا، یا شاید اسے توقع نہیں ہوگی کہ اس پر کسی اور طرف سے بھی نشانہ لیا جا سکتا ہے۔ داور دھیرے دھیرے کھڑکی کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ اندھیرا تھا اور اس اندھیرے نے گولی چلانے والے آدمی کو چھپا رکھا تھا۔ وہ صرف ایک ہی آدمی معلوم ہوتا تھا، ورنہ اتنے وقفے کے بعد اور صرف ایک ہی سمت سے گولیاں نہیں چلائی جاتی۔ داور نے پستول والا ہاتھ اوپر اٹھایا۔ اب اسے ایک گولی چلنے کا انتظار تھا، صرف ایک گولی، اور اس کے بعد اس شخص کی نشاندہی ہو جاتی۔
پھر وہ گولی بھی چلی کہ تیسری گولی تھی جو اس کمرے سے چلائی گئی تھی جس میں کچھ دیر پہلے داور موجود تھا۔ گودام کی چھت پر ایک شعلہ سا چمکا اور داور نے شعلے کی سمت ٹریگر دبا دیا۔ گودام کی چھت سے کسی کی چیخ سنائی دی اور اندھیرے میں لپٹا ہوا ایک سایہ چھت سے لڑکتا ہوا نیچے گر گیا۔ کھیل ختم ہو گیا تھا۔ کمرے سے باہر دوڑتے قدموں کی آوازیں سنائی دی اور پھر عبدل نے اسے پکارنا شروع کر دیا۔ باس، کہیں تم تو خلاص نہیں ہو گئے؟ سارا جدھر جاؤ ادھر گولیاں ہی چلنے لگتی ہیں۔ اپن جیسے شریف آدمیوں کے لیے ساری زندگی خراب ہو کے رہ گئی ہے۔ داور کمرے سے باہر نکل آیا۔ عبدل اور تلسی ایک ساتھ کھڑے تھے۔ تلسی کے چہرے کا رنگ اڑا ہوا تھا، وہ سوکھے پتے کی طرح لرز رہا تھا۔ اپن اس توپچی کی اولاد کو چل کر دیکھ تو لے باس، سارا زندگانی سے محروم ہو گئے، یہ ابھی تلک انٹریلا ہے۔ ہاں چلو دیکھ لیتے ہیں کہ کون ہے۔ تلسی بھی ان لوگوں کے ساتھ نیچے آ گیا۔ اس گولی چلانے والے کی لاش گودام کے نیچے جھاڑیوں کے درمیان پھنسی ہوئی تھی۔ وہ اوپر سے لڑک کر جھاڑیوں میں پھنس گیا تھا۔ داور کی چلائی ہوئی گولی نے اس کے سینے میں ایک سوراخ بنا دیا تھا۔ کیا تم اسے پہچانتے ہو؟ جاؤ قریب جا کر دیکھو، داور نے تلسی سے کہا۔ وہ جھجکتا ہوا لاش کے پاس آیا، پھر جھک کر لاش کی صورت دیکھی اور جلدی سے پیچھے ہٹ گیا۔ ہاں میں جانتا ہوں، وہ اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے بولا۔ یہ لچمن ہے، پہلے اسی فیکٹری میں کام کرتا تھا اور چوری کرتا تھا۔ میں نے اسے ایک رات پکڑ لیا تھا اور میری شکایت پر مالک نے اسے نوکری سے نکال دیا تھا۔ شاید یہ مجھ کو ہی مارنے آیا تھا۔ لگتا تو ایسا ہی ہے۔ بہرحال تم اوپر والے کمرے میں جا کر بند ہو جاؤ، اور ہم نے جو پیغام دیا ہے وہ تمہیں یاد ہے نا؟ وہ بات لفظ بلفظ اپنے مالک سے کہنی ہے۔ اگر تم نے ایسا نہیں کیا نا تو ہم دوسری رات پھر آ جائیں گے، سمجھ گئے نا؟ سمجھ گیا سرکار، تلسی نے سر ہلایا۔ انہوں نے کرم چند اور اس کے ساتھیوں کے درمیان ہلچل مچا دی تھی۔ ان دونوں کو اندازہ تھا کہ جب ان واقعات کی اطلاع کرم چند کو ہوگی تو اس کا کیا حال ہوگا۔ وہ غصے میں اپنے بال نوچنے لگے گا۔ اس کے اپنے ہی شہر میں اس کے گالوں پر تھپڑ مارے گئے تھے، اس کے آدمیوں کو لوٹ لیا گیا تھا، اور وہ بھی کھلی ہوئی دھمکی کے ساتھ۔ اس کے لیے بہت توہین کی بات تھی، اور وہ ایسی توہین کا عادی نہیں تھا، اس لیے وہ اپنے آدمیوں کو پورے شہر میں پھیلا دے گا۔ داور جانتا تھا کہ اس کے لیے پورے شہر میں جال بچھا دیے گئے ہوں گے، جگہ جگہ تلاشی لی جا رہی ہوگی۔ بہت ممکن تھا کہ مقامی پولیس بھی اس کی مدد کر رہی ہو۔ ایسی صورت میں داور اور عبدل کے لیے ہوٹل میں ٹھہرے رہنا مناسب نہیں تھا، اس لیے انہوں نے سب سے پہلے اپنی رہائش تبدیل کرنا تھی۔ اسی لیے وہ دونوں اس رات سورت روڈ کے اس مکان میں گھس آئے جو آصف زدہ مشہور تھا۔ یہاں آنے سے پہلے انہوں نے ایک دکان کھلوا کر بہت سی موم بتیاں وغیرہ بھی لے لی تھی تاکہ روشنی کا مناسب انتظام کیا جا سکے۔ پھر عبدل نے کھانے پینے کی بھی بہت سی چیزیں خرید لی تھی۔ چرائی ہوئی گاڑی انہوں نے کہیں چھوڑ دی تھی۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ اس آصف زدہ مکان کے آس پاس کسی قسم کی کوئی گاڑی دیکھی جا سکے، اس طرح لوگوں کو شک ہو سکتا تھا۔ اپن سالہ پوری زندگی میں دو ہی چیزوں سے ڈریلا ہے باس، عبدل نے اس مکان کے پاس آ کر کہا۔ اس نے اپنے ہاتھوں میں بڑے بڑے تھیلے اٹھا رکھے تھے، جبکہ داور کے پاس سفری بیگ تھے۔ وہ اپنا سارا سامان اسی آصف زدہ مکان میں اٹھا لائے تھے۔ کن دو چیزوں سے؟ ایک اس سالہ پھوکٹ داس کی موٹی عورت سے، اور دوسرا جن بھوت سے۔ سالہ جن بھوت کا لفڑا اپن کے بس کا روک نہیں ہے۔ خاموش رہو، انسان سے زیادہ ڈرانے والی چیز اور کوئی نہیں ہوتی۔ یہ جن بھوت کسی کی زندگی ختم نہیں کرتے، سمجھے؟ کچھ بھی ہو باس، اگر کوئی جن سامنے آ گیا نا تو تیرے کو سنبھالنے کا ہے کیا؟ اپن تو سالہ کسی کونے میں جا کر چھپ جائیں گا۔ اچھا بس چپ ہو جاؤ، وہ مکان آ گیا ہے۔ یہ مکان قدیم طرز کا ایک ایسا مکان تھا جس کی تعمیر میں سرخ اینٹیں استعمال کی گئی تھیں۔ اس کا احاطہ بھی بہت بڑا تھا، لیکن دیواریں جگہ جگہ سے گر چکی تھیں۔ عمارت کے کئی کمروں کی چھتیں بھی گر گئی تھیں۔ برآمدے کے ستون جھول رہے تھے۔ اگر وہ عمارت آصف زدہ کے طور پر مشہور نہ بھی ہوتی، تب بھی اس کی مخدوش حالت کو دیکھتے ہوئے کوئی اس کے اندر جانا پسند نہیں کرتا۔ اس ویران مکان کے آس پاس کوئی بھی مکان نہیں بنا تھا، اسی لیے اس کی ویرانی اور بھی بڑھ گئی تھی۔ وہ دونوں احاطے کی ٹوٹی ہوئی دیوار سے ہوتے ہوئے اندر آ گئے۔ ہر طرف اینٹوں اور پتھروں کے ڈھیر پڑے تھے، جن کے درمیان سے چلتے ہوئے انہیں ٹھوکر بھی لگ رہی تھی۔ اس وقت رات کے 3 بج رہے تھے، اور داور راستہ دیکھنے کے لیے ماچس جلانے کا خطرہ مول نہیں لے سکتا تھا۔ برآمدے سے گزر کر دونوں کمرے کے دروازے پر آ کر کھڑے ہو گئے۔ دروازے کی حالت بھی خستہ تھی، اس کا ایک پٹ جھول کر لٹک رہا تھا، جبکہ دوسرا اپنی جگہ پر مضبوطی سے جما ہوا تھا۔ پہلے داور کمرے میں داخل ہوا، اس کے بعد عبدل نے بھی قدم رکھ دیا۔ کمرے میں آتے گرد و غبار اور سیلن زدہ بدبو نے ان کا استقبال کیا۔ تاریکی اتنی شدید تھی کہ آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھنے کے باوجود بھی کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس کمرے میں پرندے بھی تھے جو قدموں کی آہٹ سن کر پھڑپھڑانے لگے تھے۔ اپن تمہارے پیچھے ہے باس، کوئی بھوت ووت آ جائے نا تو خود ہی نمٹ لینا، سالہ اپن کو تکلیف مت دینا۔
داور نے بڑی سختی کے ساتھ اپنے ہونٹ بھینچ لیے۔ اس کے حساس کانوں نے ایک آواز سن لی تھی۔ یہ آواز اس مکان کی کسی دور افتادہ کمرے سے آئی تھی۔ یہ کسی جانور یا پرندے کی آواز نہیں تھی، بلکہ ایسی آواز تھی جیسے کوئی گھسٹ رہا ہو یا دھیرے دھیرے چل رہا ہو۔ آواز بہت ہلکی تھی، لیکن داور نے محسوس کر لی تھی، یا تو اپن کا کان سالا بڑا ایڈوانس ہو گیا ہے یا اپن نے کو آواز سنی ہے۔ عبدل بولا، تم ٹھیک کہتے ہو، اس مکان میں ہمارے علاوہ بھی کوئی موجود ہے۔ سالا اس بھوت کے سوا کون موجود ہو سکتا ہے؟ یہی لوگ ہر جگہ ہوتا ہے۔ اپن تو بولتا ہے باس کہ اپن اس پھوکٹ داس کی موٹی عورت کے ساتھ گزار کر لے گا، لیکن اس بھوت کے ساتھ ایک مکان میں ہی رہ سکتا۔ سارے لوگوں کے موڈ کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا۔ خاموش رہو، ایک موم بتی جلاؤ، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ اس مکان میں کون ہے۔ داور نے سامان فرش پر رکھتے ہوئے کہا۔ عبدل نے ڈرتے ڈرتے تھیلے میں سے ایک موم بتی نکالی اور جلا دی۔ اس کمرے میں کوئی نہیں تھا۔ فرش پر دھول جمی تھی۔ اس کمرے کی ایک دیوار کے ساتھ ایک تاق بھی بنی ہوئی تھی۔ ایک چمگادڑ اس تاق میں بیٹھی تھی، جو روشنی دیکھ کر پھڑپڑاتی ہوئی کمرے میں چکرانے لگی۔ داور نے پستول ہاتھ میں لے لیا۔ وہ دونوں اس کمرے سے نکل کر دوسرے کمرے میں آ گئے۔ یہ کمرہ بھی خالی تھا، البتہ یہاں ایک دیوار کے پاس ایک ٹوٹی ہوئی کرسی رکھی تھی۔ اس کمرے میں بھی ایک دروازہ تھا۔ وہ دونوں اس دروازے سے گزر کر ایک بڑے سے ہال میں آ گئے۔ یہاں کچھ فرنیچر موجود تھا، پرانی طرز کا، جس پر دھول جمی ہوئی تھی۔ ہال کی دیواروں پر 2 فلمی تصویریں بھی لگی تھیں۔ ہال میں پرندے بھی موجود تھے، جو آدمیوں کی مداخلت دیکھ کر غصے سے بولنے اور اڑنے لگے تھے، لیکن ان پرندوں کے سوا اس ہال میں اور کوئی نہیں تھا۔ ان دونوں نے وہ پورا مکان دیکھ لیا، لیکن وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ سارے کمرے خالی پڑے تھے۔ اپن کو تو سارا بھوت کا چکر معلوم پڑتا ہے باس۔ نہیں، میرا خیال ہے اس مکان میں کوئی تہہ خانہ ہے۔ یہ آوازیں وہیں سے آ رہی ہیں۔ عبدل نے داور کو روکنے کی کوشش کی، لیکن داور تہہ خانہ تلاش کرنے کے لیے نکل کھڑا ہوا۔ یہ لوگ اس بار کمروں کے فرش کو دیکھ رہے تھے، لیکن کسی کمرے میں کسی تہہ خانے کی موجودگی کا احساس نہیں ہو سکا۔ بالآخر تھک ہار کر وہ پھر سے پہلے والے کمرے میں واپس آ گئے۔ وہ آواز پھر سنائی دی۔ اس بار آواز پہلے سے زیادہ شدید تھی، اور اس بار انہیں بہت قریب سے آتی محسوس ہوئی تھی۔ انہیں اندازہ ہو گیا کہ یہ آواز اسی کمرے سے کہیں گونجی تھی، کوئی ان کے بہت قریب تھا۔ کمرے میں ایک الماری بنی تھی، لکڑی کی الماری جس کا پٹ بھیڑا ہوا تھا۔ انہوں نے ابھی تک اس الماری کی طرف دھیان نہیں دیا تھا، لیکن آواز اسی الماری کی طرف سے آئی تھی۔ داور لپک کر الماری کے پاس پہنچا اور اس کے پٹ کھول دیے۔ الماری خالی تھی، لیکن اس کے اندر سیڑھیاں بنی ہوئی تھی۔ یہ سیڑھیاں بتا رہی تھی کہ اس مکان کے تہہ خانے کا یہی راستہ ہے۔ داور نے عبدل کے ہاتھ سے موم بتی اپنے ہاتھ میں لی اور وہ دونوں ایک دوسرے کے آگے پیچھے سیڑھیاں طے کرتے ہوئے تہہ خانے میں اتر گئے۔ عبدل نے پستول اپنے ہاتھ میں لے لیا تھا۔ موم بتی کی زرد روشنی میں وہ تہہ خانہ بہت پراسرار دکھائی دے رہا تھا۔ چھوٹے چھوٹے سیلن زدہ کمرے، فرش پر کوڑے کرکٹ کا ڈھیر، اعصاب کو منتشر کرنے والی بو، اور ایک دیوار کے سہارے بیٹھا ہوا ایک بوڑھا آدمی۔ موم بتی کی روشنی پڑتے ہی وہ آدمی اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ اس کے سر اور داڑھی کے بال بڑی بے ترتیبی کے ساتھ بڑھے ہوئے تھے۔ لباس خستہ ہو کر جھول رہا تھا، لیکن اس کی صحت بہت شاندار تھی۔ گزرنے والے مصائب کے باوجود اس کے اعصاب بہت مضبوط دکھائی دیتے تھے۔ اس کی آنکھیں بھی بہت بڑی بڑی اور سرخ ہو رہی تھیں۔ ان لوگوں نے اس مکان میں گونجنے والی آواز شاید اسی کی سنی تھی۔ عبدل اسے دیکھتے اپنا پستول اس کی طرف تان لیا۔ اپن کو بھوت نہیں معلوم پڑتا باس، بھوت لوگوں کا چوکٹا اتنا خراب نہیں ہوتا۔ وہ شخص کچھ نہ بولا۔ کون ہو تم بابا؟ داور نے پوچھا۔ بابا؟ تم مجھے بابا کہہ رہے ہو؟ کیا میں تمہیں بابا دکھائی دیتا ہوں؟ تو اور کیا اپن سالہ تیرے کو ہیرو بولے؟ ذرا آئینے میں اپنا مکھڑا تو دیکھ۔ عبدل بولا، ہو سکتا ہے۔ اس نے اپنی گردن جھٹکنی شروع کر دی، پھر ایک گہری سانس لے کر دیوار کے سہارے بیٹھ گیا۔ پتہ نہیں مجھے کتنے دن ہو گئے، لیکن تم لوگ کون ہو؟ کیا اسی بدماش کے ساتھی ہو؟ جاؤ بول دو اس سے کہ رکونات نے ابھی تک ہار نہیں مانی۔ تم کس کی بات کر رہے ہو بھائی؟ ہم لوگ کسی کے ساتھی واتی نہیں ہیں۔ داور اس کے قریب آ گیا۔ تم جھوٹ بولتے ہو۔ وہ ہنس پڑا۔ اس کی ہنسی بھی بہت وحشیانہ تھی۔ تم لوگوں کو اسی نے بھیجا ہوگا۔ آؤ میں تمہیں تمہارے پہلے ساتھی کا حشر دکھا دوں۔ داور اور عبدل ایک دوسرے کو معنی خیز نگاہوں سے دیکھنے لگے۔ وہ آدمی کھڑا ہو گیا۔ آؤ میرے ساتھ۔ اتنا کہہ کر وہ ایک طرف چل دیا۔ وہ دونوں بھی اس کے پیچھے ہو لیے۔ انہیں توقع بھی نہ تھی کہ یہ تہہ خانہ اتنا وسیع بھی ہو سکتا ہے۔ اس میں ایک بڑا سا ہال بھی بنا تھا۔ ہال کے بعد کئی کمرے تھے جن میں خالی ڈرم، پرانا فرنیچر اور نہ جانے کیا کیا بھرا ہوا تھا۔ عبدل نے موم بتی اپنے ہاتھ میں رکھی تھی اور وہ دونوں اس آدمی کے پیچھے چل رہے تھے، لیکن موم بتی کی روشنی کے باوجود انہیں چلنے میں دشواری پیش آ رہی تھی۔ مگر وہ شخص اتنے اطمینان سے چل رہا تھا جیسے اس کی آنکھیں اندھیرے میں بھی دیکھ سکتی ہوں۔ وہ ان لوگوں کو اپنے ساتھ ایک چھوٹے سے کمرے میں لے آیا۔
उस कमरे के फर्श पर एक लाश पड़ी थी। ये देखो, पहचान लो इसको, तुम्हारे साथी है ना ये? मैंने अपने हाथों से इसकी गर्दन तोड़ दी थी, समझे? दावर ने मोमबत्ती अब्दुल के हाथ से ले ली। वो लाश उसके लिए अजनबी थी। उस आदमी ने सच ही कहा था। लाश की गर्दन टूटी हुई थी, और वो भी इस बेरहमी के साथ कि गर्दन का रुख दूसरी तरफ हो गया था। उसके चेहरे पर भी आखिरी लम्हों में जो कर्ब नमूदार हुआ था, वो अभी तक लाश के चेहरे पर जमा हुआ था। जुबान दांतों तले आकर कट गई थी और दोनों नथनों से खून बहकर होंठों पर फफूंदी की तरह मुंजमद हो गया था। उस लाश से बदबू उठ रही थी, और शायद यही बदबू तहखाने में महसूस हो रही थी। देख लिया तुमने? उस आदमी ने फनकार मारी। मैं अपने दुश्मनों के साथ यही करता हूँ। उस चोर से जाकर कह दो कि मैं अभी तक वैसा ही हूँ। मेरे बाजुओं में अभी तक इतनी शक्ति है, मैं उसे एक दिन इसी तरह गर्दन तोड़कर मार दूंगा, समझे? तुम हमें गलत समझ रहे हो। मुझे नहीं मालूम कि तुम किसकी बात कर रहे हो। वो कौन आदमी जो तुम्हारा दुश्मन है? क्या तुम लोग करमचंद के जरखरीद और पालतू गुलाम नहीं हो? उस आदमी ने हैरत से पूछा। करमचंद का नाम सुनकर दावर और अब्दुल भी हैरान रह गए। अपन साला तो इधर ही लुढ़क जाएगा बॉस। इधर तो ऐसा बदबू उठ रहा है जैसे कचरा घर में आ गया हो। रघुनाथ हंस पड़ा। तुम लोग शायद इस बदमाश के आदमी नहीं हो। नहीं, अगर तुम उस करमचंद की बात कर रहे हो जो इस शहर का बेताज बादशाह कहलाता है, तो हम लोग उसके आदमी नहीं है। हाँ हाँ, मैं उसी की बात कर रहा हूँ। अगर तुम उसके आदमी नहीं हो तो फिर कौन हो? अपनी तो अलग ही स्टोरी है, बिल्कुल सिल्वर जुबली फिल्म वाली। लेकिन माँ कसम, पहले इधर से तो चलो, दावर बोला। फिर वो सब उसी कमरे में आ गए जहाँ रघुनाथ से दावर और अब्दुल की मुलाकात हुई थी। हाँ बताओ, कौन हो तुम लोग? हमारी कहानी सिर्फ इतनी है कि हम करमचंद के दुश्मन हैं। उसने हमारे 5 लाख रुपए गोल कर लिए हैं, और हम उस रुपए को वसूल करने के लिए बम्बई से यहाँ आए हैं, और हर कीमत पर वो रकम लेकर ही वापस जाएंगे। ये बहुत मुश्किल है। वो बहुत कमीना आदमी है, कुछ नहीं देगा तुम्हें, उल्टा तुम लोगों की जिंदगी खतरे में पड़ जाएगी। हम ये भी जानते हैं, लेकिन हमने बहुत सोच समझ कर उसे चैलेंज दिया है। लेकिन तुम अपने बारे में बताओ, तुम कौन हो और इस तहखाने में कहाँ से आ गए? बैठ जाओ तुम लोग, मैं तुम लोगों को अपने बारे में बता देता हूँ। वो दोनों उसके करीब ही बैठ गए। अब्दुल ने पिस्तौल जेब में रख लिया। मैंने भी अपने हाथ पांव बहुत फैला रखे थे। ये बात अब से कई बरस पहले की है। उस समय करमचंद कुछ भी नहीं था, बल्कि वो मेरा ही आदमी था। मेरे ही मातहत काम किया करता था, पर उसके पास मक्कारी नुमा जहानत थी। उसने उसी मक्कारी के बलबूते पर मुझ पर काबू पा लिया, मुझे बेहैसियत कर दिया। उसने मुझे गायब करवा दिया। मुझे नहीं मालूम कि उसने मुझे कहाँ रखा होगा, कभी यहाँ कभी वहाँ, और आजकल मैं यहाँ हूँ। ये तो तुमने बहुत मुख्तसर बात बताई है। तुम्हारा ये कहना है कि तुम भी किसी ज़माने में करमचंद ही की तरह थे? दावर ने कहा। हाँ, मैं भी वैसा ही था, लेकिन उससे ज़्यादा शक्ति वाला और बाहौसला। वो तो मक्कार और कायर आदमी है। ऐसे बुज़दिल आदमी सामने आकर वार नहीं करते, छुप कर वार करते हैं। करमचंद ने भी मेरी पुश्त में छुप कर खंजर मारा है। मैंने उस पर विश्वास किया था, जिसका नतीजा ये हुआ कि एक रात जबकि मैं अपने कमरे में सो रहा था, उसने मेरे ही मुहाफिजों के जरिए मुझे अगवा करवा लिया। ऐसे आदमी को बदलते देर नहीं लगती, और जब हम जैसे आदमियों का मामला होना तो सारी अखलाकी कदरें धरी की धरी रह जाती हैं। जब करमचंद बदल सकता है तो मेरे मुहाफिज क्यों नहीं बिक सकते? चलो ये तो मान लिया, लेकिन उसने तुम्हें अब तक जिंदा क्यों रखा है? तुमको बजाय अगवा करने के ठिकाने भी तो लगवा सकता था। हाँ, वो ये भी कर सकता था, लेकिन बुनियादी तौर पर वो एक बुज़दिल और लालची आदमी है। उसने मेरे सारे कारोबार पर तो कब्जा कर लिया, लेकिन मेरी छुपाई हुई रकम उसे नहीं मिल सकी। तकरीबन 1 करोड़ रुपए मैंने कहीं रखवा दिए, उनकी हवा भी करमचंद को नहीं लग सकी। अरे बाप रे, 1 करोड़! माँ कसम, इतने नोट गिनते गिनते तो सवेरा हो जाए। अपन साला आज तक कितने नोट नहीं देखेला भाई। किसी तरह अपन को दिखाने का बंदोबस्त कर दो, अपन अक्का जिंदगानी तुम्हारा एहसान मानेगा। बकवास मत करो अब्दुल, तुम हर जगह फालतू बातें करने लगते हो। अब्दुल बड़बड़ाकर दीवार की तरफ देखने लगा। तो उसी 1 करोड़ रुपयों के लिए उसने मुझे आज तक जिंदा रखा है। तुम अंदाजा नहीं कर सकते कि मैंने कैसे कैसे तशद्दुद बर्दाश्त किए। तुम मेरे जिस्म पर तशद्दुद के निशानात देख सकते हो, लेकिन मैं जानता हूँ जिस दिन मैंने उसे उन रुपयों का निशान दिया, वही मेरी जिंदगी का आखिरी दिन होगा। क्या इस तहखाने में तुम बहुत दिनों से कैद हो? मुझे नहीं मालूम कि ये कौन सी जगह है। करमचंद इस मामले में बहुत ज़हीन और होशियार है। वो मुझे ज़्यादा दिनों तक एक जगह नहीं रखता, और ना ही वो अपने किसी मुहाफिज को ज़्यादा दिनों तक मेरी निगरानी के लिए मुकर्रर करता है। वो किसी पर विश्वास नहीं करता, इसीलिए वो आए दिन जगह तब्दील करता रहता है। मुझे यहाँ कल पहुँचाया गया था, और वो मुहाफिज मेरे साथ था जिसकी तुमने लाश देखी है। उसने मुझे बुरा भला कहा था, बस ना जाने क्यों मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ और मैंने उसे हलाक कर डाला। तुम उसे मारने के बाद यहाँ से निकल भी तो सकते थे, फिर तुमने ऐसा क्यों नहीं किया?
कैसे निकलता? मुझे ये बताया गया है कि ऊपर तकरीबन 10 मुसल्ला पहरेदार मौजूद हैं। रघुनाथ ने मुंह बनाते हुए कहा, ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसा सिर्फ तुम्हें धोखा देने के लिए कहा गया है, वरना इस वीरान मकान में तुम्हारे अलावा और कोई नहीं है। दावर मुस्कुरा दिया। क्या कह रहे हो तुम? मैं तो समझ रहा था कि यहाँ बहुत से आदमी होंगे, इसीलिए इसको मारने के बाद भी मैंने सिर्फ उसकी लाश छुपा दी, खुद बाहर नहीं निकला। और अब तुम कह रहे हो कि वैसे कौन सी जगह है, क्या तुम्हें मालूम है? हाँ, ये आसिफ ज़दा मकान कहलाता है, सूरत रोड वाला। ओह, वो मोजी शख्स यहाँ भी मक्कारी कर गया, लेकिन अब मैं उसकी ईंट से ईंट बजा दूंगा। इस तंजीम में अभी भी मेरे वफादार मौजूद होंगे, मैं उनकी सहायता से करमचंद को जहन्नुम रसीद कर दूंगा। तुम लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद कि तुम लोग यहाँ आए और मुझे आज़ादी की खबर सुनाई। दावर यहाँ आकर उलझ गया था। उसके समझ में नहीं आ रहा था कि वो इस रघुनाथ के साथ क्या करे। रघुनाथ के इस मकान में पाए जाने का मतलब ये था कि ये मकान भी करमचंद और उसके साथियों की निगाह में था, और वो लोग रघुनाथ को देखने के लिए किसी समय भी यहाँ आ सकते थे। रघुनाथ उनके लिए बहुत अहम आदमी था। उसके पास 1 करोड़ रुपए थे, और उन रुपयों के लिए करमचंद दूसरी दुनिया में भी उसका पीछा नहीं छोड़ सकता था। अपन को यहाँ से बोरिया बिस्तर उठाना होगा बॉस। साला दर भूत नहीं है, परंतु करमचंद का मामा लोग तो आ ही जाएगा। मैं भी यही सोच रहा था, लेकिन अब मैंने इरादा बदल दिया है। उसका कारण यह है कि हमने एक ही रात में उस करमचंद को बौखला दिया है। उसके आदमी पागल कुत्तों की तरह शहर में हमें ढूंढते फिर रहे हैं, इसीलिए किसी का ध्यान इस मकान की तरफ नहीं आ सकता। क्या क्या तुम लोगों ने करमचंद के साथ? रघुनाथ ने इश्तियाक भरे लहजे में पूछा। दावर ने मुख्तसर लफ्जों में उसे अब तक की तमाम कहानी सुना दी।